مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نا کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. دلیل زندگی وہ ہے، کمال بندگی وہ ہے، کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے. وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر، ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک کہلائی جو باتیں آپ نے کہی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے. وہی سردار عالم ہے، وہی غم خوار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی، شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.